बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, सबसे पहले तो तमाम देखने वालों को साल नौ की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला ये जो नया साल है इसे हम तमाम पाकिस्तानियों के लिए अच्छा साबित करे और हमें कामयाबियाँ नसीब हों, आसानियाँ पैदा हों। अगर मुल्क की सियासत की बात करें तो मुल्क की सियासत में क्या नए साल 2026 में इस्तेहकाम आएगा? जो हमें इरताश हमें देखने को मिला साल 2025 में, तनाव खिंचाव की सियासत मिली, क्या इसमें तब्दीली, जौहरी तब्दीली आएगी? क्योंकि फॉरेन फ्रंट और इकोनॉमिक फ्रंट की बात करें तो साल 2025 अच्छा रहा, स्टेबलाइजेशन भी रही और कोई ट्रेजेक्ट्री भी उसकी सही रही, चाहे वो इकोनॉमी की बात हो और फॉरेन फ्रंट पे तो बहुत नुमाया कामयाबियां मिली। लेकिन जो पॉलिटिकल फ्रंट है और सियासी इस्तेकाम की जब हम बात करते हैं वो हमें हासिल नहीं हो पाया। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह खान साहब ने अहम बयान दिया है जो ज़ेरे बहस है मीडिया में, जिसमें उन्होंने कहा कि मुल्क के बड़े अगर इनके दरमियान मुलाकात हो और एतमाद साजी के इकदाम हों तो फिर ब्रेक थ्रू मुमकिन है पॉलिटिकल डायलॉग या सियासी रास्ता निकालने के हवाले से। एक तो इस हवाले से बात करेंगे कि ये जो राना सनाउल्लाह खान साहब का बयान है इसमें कहां तक इस पर अमल दरामद हो सकता है मौजूदा सिनेरियो में, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो हमें सिग्नल्स मिल रहे हैं वो मिक्स्ड किस्म के हैं। मुज़ाकरात की बात भी होती है लेकिन फिर 8 फरवरी को पहिया जाम हड़ताल की कॉल भी दी गई है और स्ट्रीट मूवमेंट भी साथ साथ जारी है। फिर एक अहम डिसीजन भी आज आया है और वो 9 मई में डिजिटल दहशतगर्दी के हवाले से उस केस में आदिल राजा, साबिर शाकिर, मुईद पीरजादा, वजाद सईद, हैदर मेहदी को 2-2 मरतबा उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है। क्या ये पैगाम है दीगर जो डिजिटल मीडिया पे रियासत मुखालिफ प्रोपागंडा कर रहे हैं, क्या इसका डेटरेंट इफेक्ट आएगा? इन नुकात में हम गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। और हमें ज्वाइन किया है वज़ीर-ए-आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं बराए इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा इख्तियार वली खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम सच तो में वक्त देने का। मुझे ज्वाइन किया आदिल अब्बासी साहब ने, सीनियर एंकर पर्सन है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बोल न्यूज़ पर अपना प्राइम टाइम शो करते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे ज्वाइन किया है नदीम कुरैशी साहब ने, मेंबर असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सीनियर रहनुमा। तीनों मौजूदान को फॉर्मल वेलकम। इख्तियार वली खान साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा। एक तो आपको भी फेस टू फेस आपसे बात हो रही है, नए साल की मुबारकबाद, और दीगर दोस्तों को भी, नदीम कुरैशी साहब और आदिल अब्बासी साहब को भी। राना सनाउल्लाह खान साहब का जो बयान है आप किस तरह देखते हैं? आप PMLN के सफ़ अव्वल के रहनुमाओं में आपका शुमार होते हैं, आप समझते हैं कि ऐसा सियासी माहौल पाया जाता है कि बड़ों के दरमियान एतमाद साजी के इक़दाम जो हैं वो लिए जाएं और उससे ब्रेक थ्रू मुमकिन हो सके? मतलब इस बयान की मैं चाह रहा हूं कि इसकी जो अमलियत है या हकीकत पसंदी है वो किस हद तक है आपकी राय में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अनवारुल हसन साहब, आपको, आदिल अब्बासी साहब को, नदीम कुरैशी साहब को, आपके तमाम सुनने वालों, सामईन, नाजरीन सबको साल नौ की खुशियां मुबारक हो। अल्लाह करे कि ये साल हम सब के लिए, हमारे वतन के लिए, हमारे मुल्क के लिए, पाकिस्तानी कौम के लिए बहुत सारी खुशियां, तरक्कियां और बहुत सारी इज्जतें उसका बायस और वो हो। आमीन। तो हाँ, आमीन। मैं अनवारुल हसन साहब, जो राना सनाउल्लाह साहब ने बात की वो हमारे बड़े हैं एंड ही इज द सीनियर मोस्ट पर्सन एंड मेंबर, हमारे स्टॉलवर्ट हैं। उन्होंने कुछ सोच के ही बात की होगी, लेकिन मुझे खुद बजाते खुद, अब इनसे मेरी मुलाकात या इस मौजू पे बात नहीं हुई जी। इसमें जो मुझे एक चीज जो हर्डल नजर आ रही है वो ये है कि आपने माजी में, आप एक लंबे अरसे से आप सहाफ़ी हैं और आपने बाकायदा सहाफत को एज ए पेशे लिया हुआ है। हम आपको एक जमाने से, उम्र से देख रहे हैं आपको। आदिल अब्बासी साहब भी मेरे भाई हैं छोटे, इन्होंने भी सहाफत को बिल्कुल करीब से और बड़े अपने एज ए प्रोफेशन लिया हुआ है, बड़े प्यार से करते हैं। हालांकि इनकी सारी फैमिली जो है वो मुल्क से बाहर है, ये वाहिद बंदे अपनी फैमिली के जो पाकिस्तान से मोहब्बत में यहाँ पर जिंदगी भी गुजार रहे हैं और सहाफत को भी इन्होंने अपना बड़े प्यार और मोहब्बत और जाफिशानी के साथ अपनी जिम्मेदारियां अदा करते हैं। पाकिस्तान की तारीख में आप किसी भी पॉलिटिशियन को, किसी भी लीडर को उठा लें जो माजी में एक दूसरे के मुखालिफ थे, बिल आखिर वो डायलॉग के लिए बैठे हैं जी। चाहे खान अब्दुल वली खान हो, मुस्लिम लीग नून की क़यादत हो, बहुत मुखालिफत रही है मुस्लिम लीग नून की। क़याम पाकिस्तान से लेकर आप देखें कि बड़े लंबे अरसे तक मुस्लिम लीग नून और अवामी नेशनल पार्टी मुखालिफ थे, लेकिन अगर इत्तेहाद करने पर आए तो 11 साल मिलकर हुकूमत की है। MKM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो एक दूसरे के बड़े करीबी हरीफ हैं, वो आज भी एक मेज पर बैठे हुए हैं, एक जगह पर बैठे, इख्तिलाफ अपनी जगह पर, लेकिन मुल्की मसाइल और
جب بھی ایسی کوئی صورتحال آتی تو آ کے بیٹھ جاتے ہیں. آپ جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام کو دیکھ لیں کہ وہ بڑی دور دور ہوتی ہیں، دونوں مذہبی جماعتیں، لیکن جب اب بات آئی تو وہ ان کا بھی اتحاد بن گیا تھا. پی آئی ایف آپ کو یاد ہوگا، جی ایم ایم اے آپ کو یاد ہوگا، اسلامک فرنٹ. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر عمران خان چودھری پرویز الہی کو ڈاکو کہنے کے باوجود ان کی جماعت میں شامل ہوتے ہیں، شیخ رشید کو چپڑاسی نہ رکھتے ہیں، وہ اپنے پاس ان کو رکھ لیتے ہیں، ان کے انٹیریئر منسٹر بنتے ہیں، ایم کیو ایم کے ساتھ بھی ان کا اتحاد ہو گیا تھا. اس تمام الائنس میں اور اس کام میں جو ان کا آئیڈیا ہے رانا ثناء اللہ خان کا، آپ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف اگر ایک دوسرے کے مخالف تھے تو بعد میں بیٹھ کر انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی بھی سائن کیا. لیکن آج بھی آصف علی زرداری صاحب، نواز شریف صاحب، وزیر اعظم شہباز صاحب، بلاول بھٹو صاحب، یہ سب بیٹھ سکتے ہیں. ٹھیک. لیکن کیا عمران خان صاحب اس میں بیٹھیں گے؟ میرا نہیں خیال. مجھے گمان ہے کہ وہ نہیں بیٹھیں گے، کیونکہ ان کو اپنی ذات کے علاوہ کوئی دوسرا لیڈر وہ مانتے نہیں ہے، اپنی جماعت کے علاوہ کوئی دوسری جماعت ان کو جماعت نہیں لگتی، اپنی آواز کے علاوہ کسی دوسرے بندے کی آواز سنائی نہیں دیتی. تو مجھے نہیں لگتا، مجھے اس میں ڈاؤٹ ہے، اگر ہو جائے تو یہ ایک آئیڈیل ہوگی. ٹھیک. مصیبت یہ ہے کہ ان کو اپنی ذات اور اپنے وہ سیلف سینٹرڈ پرسن ہے، وہ اپنی ذات کے علاوہ کسی اور میں ان کو دلچسپی نہیں، تو وہ مشکل ہے کہ وہ بیٹھیں گے. اگر بیٹھ گئے تو میرے خیال میں نہ کسی سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ کے مجلس کی ضرورت ہے، نہ جی میٹنگ کی ضرورت ہے، نہ مذاکرات کی ضرورت ہے. وہ چیزیں جو ہیں وہ اسپر آف دا مومنٹ میں وہ حل ہو سکتی ہیں. میں ندیم قریشی صاحب، سر پولیٹیکل ول پائی جاتی ہے؟ آپ نے ساری گفتگو سوری پورا ایک پس منظر پیش کیا اختیار ولی خان صاحب نے. پی ٹی آئی میں کلیئرٹی ہے کہ آپ لوگوں نے اسٹریٹ موومنٹ کر کے 8 فروری کو پہیہ جام کرنا ہے یا مذاکرات کرنے ہیں؟ میں آپ سے جاننا چاہوں گا کیا بانی چیئرمین پی ٹی آئی وہ چاہتے ہیں، پولیٹیکل ول ان میں پائی جاتی ہے کہ وہ مذاکرات کریں؟ ظاہر بات ہے پی ایم ایل این سے، پیپلز پارٹی سے، اور چونکہ آپ لوگ اکثر اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو بھی شامل کر لیتے ہیں. یہ پہلے اس کے بتائیے گا کہ اس میں کلیئرٹی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بھائی. سب سے پہلے تو میں ذاتی طور پہ ہر اس سوچ، ہر اس فکر، ہر اس لہجے کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں جو گفتگو شنید پر کامل یقین رکھتا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی ڈائلاگ سے ہمیں اس طرح کرنا چاہیے. دیکھنا یہ ہے کہ جن حالات میں انوار صاحب آپ تشریف فرمائے، میں بیٹھا ہوں، اختیار بھائی بیٹھے ہیں، عباس صاحب بیٹھے ہیں، کیا اسی اسٹیٹ آف مائنڈ میں خان صاحب بھی ہوں گے؟ قطعاً نہیں ہوں گے. جی ظاہر ہے ایک شخص کو ناحق سینکڑوں مقدمات میں ملزم بنایا گیا، ان سے سیاست چھیننے کے لیے، ان کی جماعت کو ختم کرنے کے لیے ہر وہ ہتھ کنڈا اختیار کیا گیا جس کی کبھی نہ ماضی قریب میں نہ ماضی بعید میں اس کی مثال ملتی. ان کو، ان کے فیملی ممبرز کو، ان کی زوجہ کو جو ایک گھریلو خاتون ہے، ان کو ناحق جیل میں رکھا گیا. جی تو کیا ان کی فکر اور سوچ آپ اور مجھ جیسے نارمل ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. میں پولیٹیکل ورکر ہوں، مجھ پر کئی مقدمات ہیں جن میں کسی جگہ پر میں کوئی کسی جرم کا تصور بھی نہیں کرتا. مجھے یہ ریونج اور تکلیف ہے. تو خان صاحب کا کیا حال ہوگا کہ جس شخص نے کئی دہائیاں اس ملک کی خدمت کی، اس ملک کو، اس ملک کی عزت میں اضافے کا باعث بنے. آج تک عمران خان صاحب سے کوئی ایسی چیز منسوخ نہیں ہوئی پالیٹکس میں ان کے مخالفین کی زبان درازی کے علاوہ جس سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے ملک کے نام کو بدنام کیا ہو. تو ایک ایسے شخص کو ایسی تکالیف سے گزارا گیا، ایک ایسے جبر سے گزارا گیا، اس کی جماعت جس نے پاکستان میں 2 پارٹی سسٹم کو، مجھے پی ایم ایل این کی بھی جماعت کا بطور جماعت احترام ہے، مجھے پیپلز پارٹی کے بھی احترام ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ہم مڈل کلاس کے لوگوں کو 40 سال اس 2 پارٹی سسٹم نے کیا دیا. جی اب تو 3 پارٹی آج سسٹم ہے نا پیریڈ سندھ کا. سر، اب تو 3 جی سر. پارٹی سے. ندیم بھائی یہ بتائیے گا کہ آپ نے بتایا کہ خان صاحب جیل میں ہیں، ان کی کیا کیفیت ہوگی، کیا سوچ کا زاویہ ہوگا، لیکن انہوں نے ایک مینڈیٹ دیا نا محمود خان اچکزئی صاحب کو اور راجہ ناصر عباس صاحب کو. لیکن دوسری سانس میں سہیل افریدی صاحب جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ کہتے ہیں میں اسٹریٹ موومنٹ کروں گا اور 8 فروری کو پہیہ جام ہڑتال ہوگی. تو یہ جاننا چاہوں پارٹی میں کلیئرٹی ہے کہ آپ مذاکرات کرنا چاہیں گے یا پھر آپ لوگ جو ہیں وہ اسٹریٹ موومنٹ کی طرف زیادہ فوکس رہے گا، کیونکہ اب انہوں نے پنجاب کے بعد کراچی سندھ جانے کا بھی اعلان کیا ہے. آشا صاحب دیکھیں، کسی صورت بھی اگر حالات برابر ہوں، حالات ڈائلاگ سے بہتر ہو رہے ہوں اور سیاسی استحکام آگے بڑھ رہا ہو، حکومتی رویے میں خلوص نظر آ رہا ہو، تو کیا ضرورت ہے کہ اسٹریٹ پالیٹکس کرنے کی؟ جی
کیا اسٹریٹ ایجیٹیشن کرنے کی؟ اسٹریٹ ایجیٹیشن جماعت اسی وقت کرتی ہے جب اس کو بند گلی میں لے کر جایا جاتا ہے. ٹھیک. نہ ہی سہیل افریدی صاحب کا موقف غلط ہے اور نہ ہی وہ لوگ جو ڈائلاگ پر یقین رکھتے ہیں ان کا موقف غلط ہے. غلطی کہاں ہے؟ غلطی ہے حکمرانوں کے قول اور فعل کے تضاد میں، حکمرانوں کے اس عمل سے کہ انہوں نے ایک انجرڈ الیکشن کے ذریعے اقتدار پر قبضہ کیا اور پھر انہوں نے ایک ہی وائس ان کے خلاف دی. پولیٹیکلی ہوتا ہی ہے کہ ایک بڑی اسٹرانگ اپوزیشن ہوتی ہے، ایک گورنمنٹ ہوتی ہے. یہاں پاکستان کی آلموسٹ تمام جماعتیں اقتدار میں ہیں اور صرف تحریک انصاف کو آپ بھی اقتدار میں ہیں ویسے کے پی میں؟ دیکھیں نہیں، میں گزارش کرتا ہوں بالکل وہ میں ضرور پیش کرتا ہوں اپنے کے پی کے دوستوں کو کہ جنہوں نے اپنے فارم 47 کو نہیں مینج ہونے دیا، ادروائز تو پورے پاکستان میں جو کچھ ہوا. عادل عباسی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ نے دونوں فریقین کا نقطہ نظر سن لیا. موجودہ سیاسی تناظر میں ڈائیلاگ کا رستہ آپ کو سامنے دکھائی دیتا ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ ایجیٹیشن ہے 2026 میں، اسٹریٹ موومنٹ ہے، سیاسی تناؤ ہے، 2026 میں یہی چلے گا 2025 کا ٹرینڈ ہی، یا کچھ جوہری تبدیلی آئے گی؟ نہیں، میں نہیں دیکھتا کہ مستقبل قریب میں کوئی ان کے کنکلوسیو ڈائلاگ ہو سکتے ہیں، کوئی کنسٹرکٹیو قسم کی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے یا پھر ایک دوسرے کو یہ اسپیس دیں گے، مجھے نہیں لگتا. اور 26 مجھے نہیں لگتا کہ 25 جیسا گزرے گا، کیونکہ دیکھیں 25 کچھ حوالوں سے بہتر تھا، کچھ حوالوں سے بہت ورسٹ بھی تھا. اگر آپ اکنامکلی دیکھیں تو اسٹیبلائزیشن کا دور تھا، یس، جو ایک بینک کرپسی کی باتیں، ڈیفالٹ کرنے کی باتیں ہو رہی تھیں وہ نہیں ہوئی اور پاکستان ایک اسٹیبلائزیشن کے فیز میں چلا گیا اکنامکلی. اب پاکستان ظاہر ہے گروتھ کی طرف اس کو جانا ہے تاکہ جو اس کی پاپولیشن کے چیلنجز ہیں یا اس کی جو اکنامک چیلنجز ہیں اس سے نمٹنے کے لیے. لیکن ایز فار ایز پالیٹکس از کنسرنڈ، ذرا اس سبجیکٹ پہ میں آپ کے آؤں تو مجھے کوئی نہیں لگتا کہ ان کے کوئی کسی قسم کے سکسیسفل ڈائلاگ ہو سکتے ہیں. لیکن مجھے یہ ضرور لگتا ہے کہ 26 میں وہ اسپیس نہیں ہوگی جو 2025 میں اسپیس تھی اپوزیشن کے پاس، پی ٹی آئی کے پاس اسٹریٹ ایجیٹیشن کی پالیٹکس کرنے کی، کیونکہ 23 24 25 تک یہ گورنمنٹ جو ہے وہ سنبھلنے کی کوشش کر رہی تھی. اور اس وقت آپ کو پتا ہے اس ہائیبرڈ نظام میں جو ہے وہ اتنی زیادہ گورنمنٹ کی یہ کہہ لیں کہ گرپ نہیں تھی اس سارے پروسیس میں سسٹم کی. لیکن اب سسٹم کی گرپ سٹرونگ ہوتی جا رہی ہے. سسٹم کی جتنی گرپ سٹرونگ ہوگی اتنا ہی پی ٹی آئی کے لیے اپنی اسٹریٹ پالیٹکس کو کرنا مشکل ہوگا. اور وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ کہ پارٹی کے اندر بھی گروپ بندی ہو گئی ہے. پارٹی کے اندر بھی اب وہ آپ کو موٹیویشن نظر نہیں آ رہی جو پہلے تھی. پارٹی کے کا جو محمود خان صاحب کو دیا گیا ہے، ابھی اختیار ولی صاحب بات کر رہے تھے، محمود خان صاحب کا بھی ماضی میں عمران خان صاحب مذاق اڑاتے رہے ہیں اور ان کو اب دیا گیا ہے ٹاسک کہ وہ بات کریں. اور پارٹی میں لوگ یہ فیل کر رہے ہیں کہ ہمیں کیوں جو ہے وہ پیچھے کیا گیا جب ہم ڈائلاگ کر رہے تھے یا کوئی راستہ بنا رہے تھے. سو آپ نے ایک آؤٹ سائڈر کو، ایک تھرڈ پارٹی کو یہ کانٹریکٹ دیا کہ آپ یہ کر لیں. تو جب آپ انہیں امیجن کریں آپ کہ اگر پالیٹکس ایجیٹیشن کی کرنی ہے تو پیچھے 3-4 مواقع ایسے گزرے ہیں جس کو پی ٹی آئی ڈس اون کرتی ہے کہ نہیں ان میں ہم نہیں ہیں. مثلاً وہ 9 مئی کو کہتے ہیں اس میں ہم نہیں ہیں، گورنمنٹ کہتی ہے آپ ہیں، آپ کے خلاف ثبوت ہے. وہ کہتے ہیں ہم 26 نومبر کو ہمارے ساتھ جاتی ہوئی، گورنمنٹ کہتی ہے آپ نے آ کر ادھر ہلہ شیری بولا، آپ نے یہاں پر جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کی. پھر اسی طریقے سے وہ چاہتے یہ ہیں کہ ہم مزید ایک اسٹریٹ موومنٹ بنائیں. گورنمنٹ اب وہ بنانے نہیں دے گی. آپ نے دیکھا پنجاب میں کے پی کے چیف منسٹر کو کس طرح کی پرابلمس کو فیس کرنا پڑا. تو اب یہ کراچی جا رہے ہیں، وہاں پر سندھ گورنمنٹ ایک حد سے زیادہ جو ہے وہ اسپیس نہیں دے گی. یہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا، جلسے جلوس کی حد تک شاید دے دیں لیکن اس سے زیادہ اگر کوئی موومنٹ چلانے کی کوشش کی تو پرابلم ہوگی. تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کا مستقبل قریب میں کوئی ڈائلاگ سکسیسفل ہوگا. اور نہ مجھے یہ لگتا ہے کہ اب اپوزیشن کے پاس اتنی اسپیس ہوگی. اب گورنمنٹ کے سامنے کیا چیلنج ہے؟ گورنمنٹ کے سامنے یہ چیلنج ہے کہ چلیں ٹھیک ہے کہ آپ بائی فورس پی ٹی آئی کو وہ کر لیں گے، دبا لیں گے، لیکن آپ کو بھی لانگ ٹرم سولوشن لانا پڑے گا نا. جب تک آپ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی تب تک آپ کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ جو اکنامک فرنٹ پر یا فارن پالیسی کے فرنٹ پر یا ڈیفنس کے فرنٹ پر آپ کو اچیومنٹس ہو رہی ہیں، ان اچیومنٹس کو آپ مینٹین کر سکیں یا سسٹین کر سکیں. سو اس صورت میں پولیٹیشینز کو ہی راستہ نکالنا ہے. ایک عجیب سی ضد ہے، یہ بات درست ہے کہ دونوں طرف سے ایک بات تو ہوتی ہے. اب گورنمنٹ کہتی ہے جی ہم نے بات کرنی ہے تو پی ٹی آئی کہتی ہے آپ سے بات نہیں کرنی، آپ ہیں کون، آپ کے پاس کوئی اختیار نہیں.
ادھر پی ٹی آئی کہتی ہے ہم سے بات کریں، وہ کہتے ہیں گورنمنٹ بھی کہتی ہے آپ ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں، آپ جن سے پی ٹی آئی بات کرنا چاہتی ہے وہ پی ٹی آئی سے بات نہیں کرنا چاہتے. یس لیکن مجھے لگتا ہے انوار، ہم کو میں آپ کو بتاؤں انوار صاحب، مجھے آنیسٹلی میں آپ کو بتا رہا ہوں، مجھے نہیں لگتا کہ اس سال 2026 میں وہ والا لاڑ ہوگا یا وہ والی اسپیس ہوگی جو اسپیس ہمیں 25 تک دکھائی دی ہے. ٹھیک 26 بڑا ڈیفیکلٹ ہوگا، جب 26 بڑا ٹف ہوگا. گورنمنٹ کو چاہیے، دیکھیں میں گورنمنٹ بار بار کیوں کہہ رہا ہوں، کیونکہ دیکھیں یہ پولیٹیشنز ہیں، پولیٹیشنز جو ہیں وہ راستہ نکالتے ہیں، جی تو انہیں چاہیے کہ وہ اس سچویشن کو اینالائز کرتے ہوئے کوئی وے فارورڈ نکالیں. کیونکہ پی ٹی آئی کے پیچھے بھی ووٹ ہے، گورنمنٹ کے پیچھے بھی ووٹ ہے، سو ان کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ اگر دونوں کی کنفرنٹیشن اسی طرح چلتی رہی تو پاکستان تو بے شک مضبوط ہوگا، اکنامکلی بھی، فارن فرنٹ پر بھی، ڈیفنس کے فرنٹ پر بھی پاکستان مضبوط ہوگا، لیکن پالیٹکس ویک ہو جائے گی. ویک ہو جائے. پالیٹیشنز اپنی گرپ کھوتے جائیں گے، پالیٹیشنز اپنا اختیار کھوتے جائیں گے. تو اگر کوئی اختیار چاہتے ہیں کہ ان کو ملے تو انہیں انگیجمنٹس کرنی ہوں گی، رول آف دا گیمز نئے بنانے ہوں گے، ٹھیک ہے. اور آپ کو جو ہے نا اس انگیجمنٹ کے ذریعے کوئی راستہ نکالنا ہوگا. ورنہ مجھے نہیں لگتا کہ پولیٹیشنز کے پاس 2026 میں اتنی زیادہ اسپیس بچے گی جتنی جی اسپیس 25 تک آپ. پوائنٹ ویل ٹیکن. اختیار ولی صاحب سر پولیٹیکل سپیس دینا ہوگی، اور خان سی پی ایمز کی اگر آپ بات کر لیں کانفیڈنس بلڈنگ میجر، ایک تو جیسے عادل عباس صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سیاسی راستہ نکالنا ہوگا، آپ خود پولیٹیشین ہیں، پولیٹیشنز ہی اپنی سپیس تب زیادہ آکوپائی کر پائیں گے کہ اگر وہ انگیجمنٹ کی پالیسی اختیار کریں. اس کے لیے میرے خیال میں اب ایک ناگزیر بات ہو گئی کہ خان صاحب سے ملاقات وہ ہو نہیں پا رہی. دوسرا جو ندیم قریشی صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ نے کہا کہ خان صاحب رکاوٹ ہوگی، اور ان کی جو ذہنی کیفیت ہے 2 سال سے جیل میں ہے، تو ان کی تو وہ کیفیت نہیں ہوگی ذہنی آپ سے جو آپ لوگوں کی ہے یا جو باہر ہیں جیل سے. تو میں چاہوں گا ان دونوں نکات پہ ذرا جواب دیجیے گا، کانفیڈنس بلڈنگ میجرز اور خان صاحب کی جو مینٹل سٹیٹ ہے اس کے حوالے سے جو قریشی صاحب کہہ رہے تھے. دیکھیں جہاں تک خان صاحب کے مینٹل سٹیٹ کی بات ہے نا، تو اس پہ تو میں اب کیا کہوں، وہ تو جب باہر تھے تو بھی ایسی ہی تھی اور جب اندر ہے تو بھی ایسی ہے. خان صاحب کا مینٹل سٹیٹ تو ہم نے کبھی ٹھیک حالت میں دیکھا ہی نہیں ہے. مطلب اپنے آپ اب یہ منہ پہ ہاتھ پھیرنا امریکہ میں کھڑے ہو کر کے میں آ رہا ہوں نواز شریف تمہارا اے سی اتارنے کے لیے. اس دن آپ کی حکومت کے بندوں نے کتنا پروپیگنڈا کیا تھا، کہتا ہے ہمیں تو شک ہے کہ ان کو زہر دیا جا رہا ہے، یہ کیا جا رہا ہے، وہ کیا جا رہا ہے. انجینئر مسعود کا انٹرویو آپ نے دیکھ لیا ہوگا جی جو کیا تھا اپنے اس نے ارشاد بھٹی صاحب، جی جی اور اس میں انہوں نے کہہ دیا کہ جی ان کو دیسی مرغا، گھر کا کھانا، ان کا اخبار، ان کا ٹی وی، سب کچھ، ورزش کی مشینیں سب اوکے ہے، لمبی جگہ چوڑی جگہ ان کے پاس، آل از ویل. تو مطلب پروپیگنڈا کرنا یہ ان کا تو خیر کام ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب اپنی حکومت میں بھی ان کے اندر کہیں نہ کہیں میزولینی رہتا ہے، ان کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی فیشزم کی روح جو ہے نا، کسی فاشسٹ انسان کی روح ہے. وہ کچھ ڈیموکریٹک اس پروسیس سے تو آئے نہیں ہے. بدقسمتی سے 2018 میں جس طریقے سے ان کو لانچ کیا گیا، پاکستان میں ان کے مقابلے میں کوئی بھی کتنا بھی قریشی صاحب تو کہہ رہے صرف انہی کی حکومت نمائندہ حکومت ہے کے پی میں. وہ چھوڑیں جی، قریشی صاحب میرا بھائی یہ چھوٹا، میں اب ان کو کیا کہوں. آپ کے پاس میں یہ بات میں پہلے بھی ندیم قریشی بھائی کو بتا چکا ہوں اور آپ کے شو میں بتا چکا ہوں کہ جو کے پی میں آپ کے پاس مینڈیٹ ہے، 2018 میں مولانا صاحب یہی کہہ رہے تھے کہ میرا مینڈیٹ چوری ہو گیا. 2025 میں بھی 24 میں بھی مولانا صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ میرا مینڈیٹ چوری ہو گیا. اور مولانا صاحب کا مینڈیٹ کس صوبے میں ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے، ہمیں بھی پتا ہے. تو مطلب آپ کا آرگینک مینڈیٹ اگر ہوتا تو کیا آپ خیبر پختونخوا میں ضمنی الیکشن ہارتے؟ تو آپ کتنے بڑے مارجن سے ہار گئے، باوجود اس کے کہ اے سی، ڈی سی، پولیس، پٹواری، تحصیلدار، دوسروں کو پٹواری کہتے ہیں، خود آپ نے یہاں پر چپڑاسیوں کو بھی نہیں چھوڑا. آپ نے ایک ایک بندے کو کام پہ لگایا ہوا تھا. الیکشن کا ریزلٹ آپ کے سامنے ہے. ابھی آپ اگر الیکشن کے نتائج نہیں مانتے تو اس کا تو کوئی حل نہیں ہے. آپ کے مقابلے میں تو اچھا مطلب جھوٹ کے بیانیے کا عالم دیکھے. وزیر سے کوئی پوچھے کہ بھئی آپ نے خیبر پختونخوا میں اسپتال بنایا ہے تو کہتے جی ہم نے لیڈی ریڈنگ اسپتال بنایا ہے، حیات آباد میڈیکل کمپلیکس بنایا ہے. یہ ان کے وزیر اطلاعات فرما رہے ہیں. انہوں نے حیات شیرپاؤ اسپتال کا ذکر کر دیا. اب خدا رسول کا واسطہ ہے، میں آپ انوار الحسن صاحب آپ کا اس صوبے سے تعلق ہے، عادل عباسی صاحب اس صوبے سے تعلق رکھتے ہیں.
یہ پاکستان بننے سے پہلے کے اسپتال ہیں وہ کہتے ہیں انہوں نے بنائے ہیں. میں تو یہ حیران ہوں کہ اگلی کوئی نسل اگر اس کے بعد آئے گی اور یہ لوگ رہے تو یہ بولیں گے کہ موٹر وے بھی انہوں نے بنایا تھا, ایٹمی دھماکے بھی انہوں نے کیے تھے. یہ شاید قائد اعظم کی بھی تاریخ آگے پیچھے کر دیں کہ جی یہ عمران خان صاحب نے بنایا تھا. اور میں کہتا ہوں کہ بس نہیں چلتا کہ یہ دلی کے اور آگرہ کے تاج محل پہ بھی اپنی تختی لگوا دیں کہ یہ بھی پی ٹی آئی کا کارنامہ ہے. اب ایسا ہو نہیں سکتا. ایک وزیر رات کو بیٹھ کر 14 یونیورسٹیوں کے نام لیتا ہے. ابھی میرے ساتھ دوسرے شو میں بھی بیٹھے ہوئے تھے, کہتے ہم نے 14 یونیورسٹیاں بنائی ہیں, اس میں ایک یونیورسٹی انہوں نے اے پی ایس کے شہداء نوشیرہ کی یونیورسٹی کا نام لے لیا. میں نے کہا آپ میرے ساتھ چلیں, میں آپ کو پلاٹ پہ لے جاؤں گا, آپ مجھے وہاں پہ ایک اینٹ دکھا دیں گے, میں استعفیٰ دے دوں گا, میں سیاست نہیں کروں گا. تو مطلب اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہیں تو سب سے پہلے چیز یہ ہے کہ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں, ٹھیک, کم از کم سچ بولنا شروع کر دیں. ہماری طرف سے یہ تھا کہ یہی کانفیڈنس بلڈنگ میجر تھے. جب ہمیں نہیں ہے ضرورت آپ سے مذاکرات کرنے کی, ہم صرف قومی وحدت اور یگانگت چاہتے ہیں اس ملک میں, امن چاہتے ہیں, آشتی چاہتے ہیں, اور حکومتی ذمہ داری کے طور پہ اختیار ولی صاحب, مینا خان آفریدی صاحب کہتے ہیں جیسے ہم اسٹریٹ موومنٹ شروع کرتے ہیں یہ مذاکرات کا منترا لے آتے ہیں, وہ تو اس کو اس سے تعبیر کرتے ہیں. میں یہی تو انوار صاحب یہ بات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ اپنی نہیں, یہ بیرسٹر گوہر صاحب کی گزشتہ 2 ہفتوں کی 4 میڈیا ٹاکس اٹھا لیں. وہ کہتے ہیں کہ خدا را معافی تلافی کر دیں, ہم بیٹھنا چاہتے ہیں, ہم بات کرنا چاہتے ہیں, ہم اس ملک کے لوگ ہیں, ہمیں پولیٹیکل لوگ سمجھیں, ہم پولیٹیکل ہیں. although ہم یہی کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ابھی تک کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں بن سکی, ان کا لیڈر ابھی تک پولیٹیکلی وہ بیہیو کرنا نہیں سیکھ سکے. یہ چیزیں آپ لرن کریں. ہم نے ان کو ریسپونڈ کیا, ہمارے وزیر اعظم نے ان کو ریسپونڈ کیا, ان کو مذاکرات کی دعوت دے دی, انہوں نے اسٹریٹ موومنٹ شروع کر دی. تو what do you think of yourself کہ you will keep the government under pressure کہ ہم نے اسٹریٹ موومنٹ شروع کر دی اور آپ کوئی ہمیں یہ اس طرح بلیک میل کر لو گے کہ قیدی کو فی سبیل اللہ چھوڑ دو, یا دورے دباؤ میں آ جائیں گے اور آپ کو بولیں گے کہ لے جاؤ. ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا. 126 دن میں آپ نے ہمارے نروز آزما لیے تھے, 26 نومبر کو آپ نے آزما لیے تھے, 9 مئی آپ نے کیا, آپ نے آزما لیا. اگر کوئی کسر رہ گئی ہے تو میں کہتا ہوں آپ ایک بار پھر آزما لو. لیکن اس میں آپ کے لیے یہ اختیار ولی صاحب, میں آپ کے لیے سوال چھوڑے جا رہا ہوں. پھر وہ عادل عباسی کی بات ہے نا کہ پھر سر حکومت ریسیونگ اینڈ میں اس لیے ہوتی ہے کہ آپ لوگ چاہتے ہیں اکنامک ڈیولپمنٹ, آپ لوگ چاہتے ہیں فورن فرنٹ پہ جو ہے اور کامیابیاں. جب تک سے انٹرنل سٹیبلٹی نہیں ہوگی حکومت وہ نہیں اچیو کر پائے گی جو آپ کے مطلوبہ ٹارگیٹس ہیں. لیکن انوار میں آپ کو یہ بتاؤں, میرا جو پوائنٹ تھا اس میں یہ پوائنٹ بھی ایڈ کریں کہ اب مسئلہ یہی ہے, صرف یہ نہیں ہے کہ گورنمنٹ کے ہاتھ میں, یہ پی ٹی آئی کو بھی سوچنا ہوگا. جی وہ تو میں قریشی صاحب سے پوچھوں گا. جی یہ کیونکہ اس کی میرا جو کمپلیٹ پوائنٹ تھا وہ یہ ہے کہ وہ دونوں کو سوچنا ہے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے دونوں سائڈ سے ہونا ہوگا. یہ کہہ بھی تھے ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں اور پی ٹی آئی کہے کہ ہم بات اس طرح کریں گے اور اس طرح نہیں کریں گے. گورنمنٹ تو اس طرح بھی تھی, میں نے کہا کہ جس طرح وہ اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ ہم اس وقت اس پوزیشن میں ہیں کہ ہمیں مذاکرات بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تو وہ پھر کوئی اچھا شگن نہیں ہوگا ڈیموکریسی کے لیے. میں قریشی صاحب سے بھی جان لیتا ہوں. سر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم تو مذاکرات بھی کرنا چاہتے ہیں, ہم نے تو اس سے پہلے بھی کئی دفعہ ان کو آفر کیا, لیکن سی بی ایم صرف ہم نے نہیں کرنے, وہ انہوں نے بھی کرنے ہیں. بیکاز ابھی تک سب سے بڑا جو اس وقت مذاکرات میں پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف فلور آف دا ہاؤس محمود خان اچکزئی صاحب کہتے ہیں کہ میں عمران خان کی گارنٹی لیتا ہوں, اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی ٹویٹ آ جاتی ہے. اب اچکزئی صاحب کو بھی خود نہیں پتا کہ میں اگر آن بیہاف آف عمران احمد خان نیازی کوئی وعدہ کر لوں, کوئی وعید کر لوں, تو کیا اس کو وہ آنر کریں گے؟ قریشی صاحب یہ سر بڑا ملین ڈالر کوسچن ہے جو اختیار ولی صاحب نے اٹھایا اور عادل عباسی صاحب نے بھی کہا ہے. ندیم قریشی صاحب, جی سر یہ جو نکتہ اٹھایا اختیار ولی صاحب نے کہ آپ لوگوں نے بھی سی بی ایمز کرنی ہیں, جو آپ کا سوشل میڈیا اس کو آپ نے نکیل ڈالنی ہے, یہ اس سے علیحدگی اختیار کرنی ہے سر, اور یہ اسٹریٹ موومنٹ کی کال واپس لینی ہے پہیا جام ہڑتال 8 فروری کی, تب مذاکرات ہوں گے. اختیار ولی خان صاحب نے کوئی ایک نکتہ نہیں اٹھایا, انہوں نے تو نکتوں کی پوری بارات نکالی ہے. تو جواب دینا پھر. جس کو آپ نے بڑے محظوظ ہو کے اتنی خندہ پیشانی سے سنا ہے, مجھے لگا میں موجود نہیں ہوں پروگرام میں. نہیں سر, اب آپ کا موقع ہے, میں آپ کو اسی خندہ پیشانی سے سنوں گا. جی ہاں میں یہ اختیار ولی خان صاحب خود خیبر پختونخوا سے ہیں, ان کو بتا رہا ہوں, یونیورسٹی آف لکی مروت
एफ्टा बाद यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विमेन यूनिवर्सिटी मर्दान, यूनिवर्सिटी ऑफ बुनीर, विमेन यूनिवर्सिटी सवाबी, शोधा आर्मी पब्लिक स्कूल, यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी नौशहरा, यूनिवर्सिटी ऑफ चतराल, यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर डेरा इस्माइल खां, यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी मर्दान। ये बताएं ये किसके दौर में बनी है? ये जो आप लोगों ने रुक जाओ। जोड़े हुए हैं इस मुल्क में। सुनिएगा इख्तियार साहब मैं आपका जवाब देता हूँ जरा, कुरैशी साहब फिर गिलामंद होते हैं। जी बात की कुरैशी साहब। देखिए मैं इस पे पूरे प्रोग्राम कर सकता हूँ। जो ये आजकल एक इन्होंने टोन पकड़ी हुई है लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए, पीएमएलएन के तर्जुमानों ने। अब मालूम नहीं इनको किसने कह दिया भाई तुमने हमेशा जिंदा रहना है। मैं इनके से गुजारिश करूंगा, आपने हमने सबने अल्लाह को भी जवाब देना है। बिल्कुल। झूठ भी इतना बोले कि लोगों को खौफ ना आए, इतना झूठ बोलते हैं लोग परेशान हो गए, लोगों ने टीवी देखना छोड़ दिया है। तो मैं एक तो केपीके के जो काम हुए 10 सालों में उस पर पूरा प्रोग्राम कर सकता हूँ। अब आ गई बात मुज़ाकरात की। जी तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसने पाकिस्तान के 26 करोड़ लोगों को 25 करोड़ लोगों को यह बता दिया कि ये मुल्क 76 साल से अशराफिया के 20-25 लाख लोगों के लिए एक निजाम बनाकर उस निजाम को लेकर आगे चल रहा है। और बात पाकिस्तान का नौजवान, पाकिस्तान का ताजिर, पाकिस्तान का काश्तकार, पाकिस्तान का वकील, पाकिस्तान की मिडिल क्लास, पाकिस्तान का टेक्सटाइल इंडस्ट्री होल्डर जब हुकूमत से सवाल करता है कि भाई आपकी बातें टीवी स्क्रीन पर तो बड़ी अच्छी हैं, ग्राउंड पे तो आपका रिजल्ट 0 है। आप ग्राउंड पे चल रहे हैं ऑपरेशन बुनियाने मरसूस के सर पे। आप ग्राउंड पे आपसे बात की जाए भाई महंगाई खत्म करनी चाहिए, आपने आम आदमी की जिंदगी में बेहतरी लानी चाहिए, आप बात करते हैं 9th वे की। तो मेरी गुजारिश ये है कि जो हुक्मरान जिनकी सोच और जिनकी फिक्र इस बात पर अटकी हो कि उन्होंने इश्यूज की तरफ नहीं जाना, नॉन इश्यूज को इश्यूज बनाना है, उनसे मुज़ाकरात क्या हो सकते हैं। उसके बावजूद तहरीक इंसाफ में एक बहुत बड़ा फैक्टर, तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल पार्टी है। ये कोई जाति उमरा की किसी खानदान की कोई वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी नहीं है, ना ये कोई बिलावल हाउस की प्राइवेट। वैसे अब तो खान साहब की बहनें भी बहुत सर जो है वो बयानात देती हैं, वो काफी क्लाउट है। बहनें उस वक्त आई जब एक मजलूम भाई को नाहक जेल में डाला गया। आप क्या समझते हैं बहनें भी ना आती? नहीं, मैंने कहा आपने फैमिली पॉलिटिक्स की बात कर रहे तो उनकी बहनें हैं ना। देखे ना, जब इख्तियार वली खान जैसे लोग रोज टीवी पे स्क्रीन पर बैठकर एक प्रोपेगेंडा फैलाएंगे, एक झूठ का बाजार गर्म करेंगे, लोगों को प्रोवोक करेंगे, तो आप क्या समझते हैं कि वो शख्स जो आज पाबंदे सलासल इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ की जदोजहद करता हुआ उसके उस पर इनको बताएं कि कोई एक झूठ मेरा बता दे। सर वो तो उन्होंने पूरी यूनिवर्सिटियों की लाइन बता दी। आप कह रहे हैं झूठ, वो तो अभी भी कह रहे हैं नौशहरा में यूनिवर्सिटी है, आपका ताल्लुक नौशहरा से, लेकिन आपने सुना नदीम कुरैशी साहब कह रहे हैं इन्हें क्या पता साहब, इन्हें क्या पता। नहीं तो नौशहरा में रहते हैं ना। नदीम साहब, नदीम साहब का पार्ट है ये नदीम साहब कर रहे हैं। नदीम इनकी साहब आजकल सर कढ़ाई में है, नदीम साहब में है, इनके तो मजे लगे हुए हैं। नदीम साहब जितना नदीम साहब पीएमएलएन के लोगों नदीम साहब के बाद पाकिस्तान में नदीम कभी साहब किसी शिकस्त खोरदा जमात को ये मिला ही नहीं मौज मस्ती। नदीम कुरैशी भाई जी, मेरे बात बहुत ही अजीज, मेरे बहुत प्यारे, बहुत अजीज भाई, नहीं मैं इस वक्त सच बोलेंगे, आपकी सारी बातें मुझे अच्छी लगेंगी। मैं जब आपको बात कर रहा हूं आपको समझ भी आ जाएगी और कौम भी सुन लेगी। मैं इस वक्त नौशहरा में मौजूद हूँ। शोहदाए एपीएस यूनिवर्सिटी उन 5 यूनिवर्सिटियों में से एक है। जब मैं असेंबली मेंबर था और ये बजट में पेश हुई गई, जब हमने इनको कहा कि कुछ तो काम करो निकम्मो, कुछ तो करो, तो इन्होंने कहा कि हम खैबर पख्तूनख्वा में 12 यूनिवर्सिटियां बनाने जा रहे हैं। जी नदीम कुरैशी साहब, मैं आपको ऑनेउत कहता हूं और आप काउंटर के लिए अपनी जमात के सीनियर दोस्तों से पता कर ले। हमारी उस वक्त हैरत की इंतहा नहीं रही जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 12 यूनिवर्सिटियों का ऐलान किया। हम खुश हुए, 220 नए स्कूलों का ऐलान किया, हम खुश हुए। लेकिन आपके लिए इससे ज्यादा हैरत की बात यह होगी कि 220 नए स्कूल्स बनाने के लिए टोटल पैसे रखे गए थे 25,000 रुपए, और 12 यूनिवर्सिटियां बनाने के लिए 12 यूनिवर्सिटियां बनाने के लिए महज 12 जी महज 12,000 रुपए रखे गए थे 12 यूनिवर्सिटियों के लिए। तो आज जिस शोहदा यूनिवर्सिटी का आप जिक्र कर रहे हैं नदीम कुरैशी साहब, आप बड़े बाइज्जत खानदान से ताल्लुक रखते हैं, मुझे आपका शजरा भी मालूम है, आप कुरैशी हैं, आप कुरैश खानदान से ताल्लुक रखते हैं। वो यूनिवर्सिटी
इस जमीन पर जिसको प्लेनेट अर्थ कहते हैं वो यहाँ मौजूद नहीं है। कुरैशी साहब सुन लिया आपने? उसकी तालिबान या उस पे स्टूडेंट्स तो छोड़ दें, मैं तो सब उसके सुन दरो रहा दीवार हूं। कहीं नहीं है, उसकी आप कोई ईंट। सुने, आप जितने शौक से और प्यार से अगर सुनते हैं, आप- इतना तो नहीं, शौक से नहीं सुन रहा, उनको अगर- जवाब दे रहे हैं ना, मैंने और- आपको भी शौक से सुना है। नहीं नहीं, मुझे नहीं, तो बात नहीं कर रहे थे हुजूर, अभी तो मैं मजीद हेल्थ कार्ड पे आना था, आपको बताता अभी तो मैंने उम्मीद कार्ड मजीद- पे आना था जो वहाँ के लोगों को दिया मजीद- है, वहाँ के लोगों को जो फैसिलिटीज मिल रही हैं, मजीद- मैंने तो अभी मजीद- ये अच्छा अच्छा, मजीद- अब वो इसका मजीद सुन इख्तियार साहब के लीजिए। जुमला, फिर आप फैसिलिटीज में भी बात कीजिएगा, आप नाराज ना हो जी। इख्तियार साहब, अगर आप बुरा ना माने, मैं जरा इनसे कुरैशी साहब से वो फैसिलिटीज का ही पूछ लेता हूँ जी। मैं आखिरी जुमला बोल के मैं कुरैशी साहब देखिए की ना, तरफ आप ये जरूर ये जाइए। कारबली साहब ने कुरैशी बोला है, साहब, आपने और मैंने सुना है कुरैशी इनको। साहब, जाहिर है, कुरैशी साहब, इनका बस चल रहा है सर। जी कुरैशी साहब, सर मैं चलिए आप गुजारिश कर रहा हूं, बोलिए, मैं गुजारिश- चलिए आप आप करें, बोलिए। आप नाराज ना हो ना मैं सिर्फ ये सर। कह रहा हूँ, मैं ये सिर्फ ये कह रहा हूँ कि शौकत पराचा साहब आज टीवी के एंकर हैं, उन्होंने हमारा चैलेंज कबूल कर लिया है। अच्छा। आपके वजीर इत्तलाआत साहब हमें वो यूनिवर्सिटी दिखाने के लिए लेके जा रहे हैं। अच्छा। तो मेरी आपको दावत होगी, आप भी आ जाइए, वो यूनिवर्सिटी देख लेते हैं। कुरैशी साहब, चैलेंज कबूल है सर? मुल्तान से आ जाएं। मुझे बिल्कुल इनका हर चैलेंज कबूल है। दूसरी गुजारिश ये है, अब आप ये बोले, जो आपने है कहा आपको साहिब मैंने काटा है, बात करें प्लीज। ये है साहिब इख्तियार, ये हर बात कर सकते हैं। ये आजकल इनका सर कढ़ाई में या चारों घी में है, और आप इनको ऐसे सुन रहे हैं जैसे नाहिद अख्तर का गाना सुन रहे हो। मैं तो आपकी खुशी देखकर बड़ा हैरान हूँ। इनको आपने 15 मिनट इंटरप्ट नहीं किया। मैं आपसे एक चलिए चलिए, अब आप बात किशोर तो की करें ना। आवाज- चलिए अब आप किशोर का गाना सुना दें। जी कुरैशी साहब, यार भाई, एक मैं आपसे अपने पॉलिटिकल अपोनेंट को इतनी स्पेस जरूर दी जाए कि अगर सर, वो आपसे मुख्तलिफ सोचता है, मुख्तलिफ इजहार करता है, तो उस पर जुल्म, ज्यादती और सौबतों का इतना बड़ा बाजार गर्म नहीं किया जाता। मैं आज भी समझता हूं, अगर तहरीक इंसाफ में कोई एक फैक्टर ये बात कर रहा है कि जी गुफ्तो शरीत होनी चाहिए, तो ये भी बड़ा खुशाइंद है। जो हशर आपने हम लोगों का किया, पार्टी खत्म करने से लेके इंतखाबाती के नॉमिनेशन पेपर्स फाइल करने तक, और उसके बाद इंतखाबात में जो किया और स्टिल कर रहे हैं, मतलब हमारे जीते हुए एमएनए एमपीएस को ठीक, बता कर कहा जा रहा है कि जी आपको अब अगली बार आप सेशन में नहीं होंगे। मैं आपको 10 एग्जांपल्स दे सकता हूं, बहुत बड़ी दूर तक जाएगी। लेकिन पाकिस्तान के लिए अभी अब्बासी साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की जी, जी। कि जी पाकिस्तान इकोनॉमिकली आगे बढ़ रहा है। यकीनन ऐसा होगा, लेकिन चूंकि मैं ग्राउंड पे मौजूद हूं, मैं इस्लामाबाद F6 में F7 की बात नहीं कर रहा, मैं सर। ग्राउंड की बात कर रहा हूं। सर, अगर आपका आम आदमी इस सारी चीजों से अफादियत हासिल नहीं कर रहा, अगर महंगाई की शरह बढ़ रही है, अगर बेरोजगारी की शरह बढ़ रही है, अगर टेक्सटाइल यूनिट बंद हो रहे हैं, अगर नई जॉब्स के मौके नहीं मिल रहे, ठीक। तो सर फिर मैं इसको ये कहूंगा कि ये चंद लोगों के ये जो निजाम बना हुआ है वो आम आदमी को फायदा हुजूर नहीं दे रहा। ठीक। आप आए ना, आप कभी सखर आए, अभी कभी भक्कर आए, अभी कभी मियां वाली आए, कभी मुल्तान आए, कभी शुजाबाद जाए, कभी लाहौर के इंटीरियर में जाके मैं बताऊंगा बादशाह साहब को, क्या भाई साहब, इस्लामाबाद और लाहौर इज नॉट पाकिस्तान। 25 करोड़ लोगों का मुल्क है। यहाँ हुजूर जो हालात अब बने हुए हैं, किसी शख्स को इसका अंदाजा ही नहीं है। ठीक। काश लोगों को अंदाजा हो जाए कि ये आम आदमी की जिंदगी में किस कदर अजीरन कर दिया इस 3 साल की पॉलिसियों ने। पंजाब में सिर्फ और सिर्फ सरकारी मशीनरी लोगों की जिंदगी अजीरन कर रही है। ओके। कई सड़कों में चलान किए, ठीक है। मतलब आप देखें पंजाब जैसा सूबा, उसकी पिछले महीने की जो मेन सोर्स ऑफ इनकम थी वो पेनल्टी थी, जुर्माने थे, ठीक है लोगों में भाई, फाइन्स थे। अब आपका तो पूरा जवाब आ गया ना, अब तो आप मुतमईन है ना? जी मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ सर। अब आदिल हवाई साहब से कंक्लूडिंग कमेंट्स ले लेता हूँ जी। आदिल हवाई साहब कंक्लूड प्लीज। अच्छा, वाइंड अप मैं ये कीजिए। रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि मैं तो एक तो पॉलिटिशियन नहीं हूँ, पॉलिटिशियन एक दूसरे से अपनी बारी लेना बखूबी जानते हैं, और हमारे सहाफ़ी भी अल्हम्दुलिल्लाह सियासतदानों की भी बारी छीन लेते हैं, लेकिन मेरी आदत है अपने प्रोग्राम में भी और किसी और प्रोग्राम में भी कोशिश यही होती है कि मैं अपनी बारी पे बात करूं। जी जी। अब चूंकि ये बात नदीम कुरैशी साहब ने नाम लेके की है, तो मुझे हाँ। वसद एहतराम इनको थोड़ा सा याद कराना पड़ेगा जी जी। कि पहले तो समझने की बात यह है कि इकोनॉमी को समझने के लिए बहुत जरूरी है कि आप स्टेबलाइजेशन का मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होती, वो इस्तेहकाम होता है जो आप बैंक डिफॉल्ट से कंट्रीज बचती हैं, जिसका आप बार बार आपकी पार्टी इशारा दे रही थी कि पाकिस्तान बैंकरप्ट हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान बैंकरप्ट नहीं हुआ। तो पहले तो मैंने आपको ये बताया कि स्टेबलाइजेशन हुई है। अब आप बैंकरप्सी की बात आप भी नहीं करते, डिफॉल्ट की बात आप भी नहीं करते, क्योंकि आपको पता है कि स्टेबलाइजेशन में। अब आते हैं दूसरी बात की तरफ। उन्होंने साउथ पंजाब इस्लामाबाद का जिक्र किया। कुरैशी साहब को बता दूं, मुझे 18 साल जर्नलिज्म करते हुए हो गए, और मैंने कराची से लेके खैबर तक पाकिस्तान का चप्पा चप्पा देखा भी और कवर भी किया, और मुझे यकीन है कुरैशी साहब ने
میرا آدھا پاکستان بھی نہیں دیکھا ہوگا. میں یقین سے اعتماد سے یہ بات کہہ سکتا ہوں. اچھا تیسری بات یہ ہے کہ میں اسی پاکستان کی بات کر رہا ہوں جس میں ساؤتھ پنجاب سے آپ نے ایک وزیر اعلیٰ لگایا. بھکر، لیا اور ملتان اور بھاولپور اور سکر کی جو آپ بات کریں، سکر تو صوبہ سندھ میں آ گیا، لیکن جن کی آپ بات کریں وہاں سے آپ نے وزیر اعلیٰ لگایا تھا. اگر 3.5 سال میں آپ کا وزیر اعلیٰ وہاں کچھ نہیں کر سکا تو میں اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کے پاس گولڈن چانس تھا، کیونکہ آپ نے اس کو بتایا تھا کہ یہ میرا وسیم اکرم پلس ہے. اب آ جائیں چوتھا پوائنٹ، میں آپ کو بتا دوں، آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ جس چیز کی آپ بات کریں میں بالکل مانتا ہوں مہنگائی. آپ کے وزیر اعظم نے ہمیں بتایا تھا جب ان سے ہم نے پوچھا تھا کہ ٹماٹر اور آلو کے ریٹ اوپر چلے گئے، انہوں نے کہا تھا میں یہاں پر آلو ٹماٹر کے ریٹ سیٹ کرنے نہیں آیا، میں یہاں پر جو ہے وہ ملک کی معیشت ٹھیک کرنے کے لیے نہیں آیا، میں قوم بنانے کے لیے آیا ہوں. تو آج آپ کو کیوں آلو ٹماٹر مہنگا لگ رہا ہے میں حیران ہوں، کیونکہ آپ کے وزیر اعظم نے بتایا. اور اسی طرح، اور وہ ہمارے بھی وزیر اعظم تھے، اور انہوں نے ہمیں بتایا تھا جب ہم سوال پوچھتے تھے تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا تھا. پھر آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں کہ عادل بھائی میں نے سیگمنٹ کلوز کرنا ہے آپ کی یار دیکھیں نا، جو چپ رہے گی زبان خنجر لہو پکارے گا آستینوں کا. ابھی میری بارش شروع ہوئی تو آپ کا ٹائم ختم ہو گیا، اور میرا باقی ٹائم جو ہے وہ میں نے عادل عباسی صاحب کو دے دیا. عادل بھائی آپ بولیے، کنٹینیو رکھیں. تو دوسری بات یہ ہے کہ میں اس کا مجھے احساس ہے کہ ندیم قریشی صاحب کی پارٹی زیر عتاب ہے اور یہ ایک سیاسی جماعت ہے، اس کو انگیجمنٹ میں رکھنا چاہیے، اس کو بالکل شامل کرنا چاہیے، مذاکرات کا حصہ بننا چاہیے، بنانا چاہیے. حکومت کو یہ سوچنا چاہیے کہ ایک سیاسی جماعت ہے، اس کو اس طرح سے جو ہے وہ کارنر نہیں کرنا چاہیے. لیکن میں کیا کروں کہ یہ جماعت جو ہے وہ بیچارے بیرسٹر گوہر اور ندیم قریشی پہ نہیں چل رہی، بلکہ یہ راجے مہاراجے جو اس ملک سے باہر یوٹیوبر بیٹھے ہیں، تونگر جو اس ملک کے خلاف ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے نیگیٹو کیمپین کر رہے ہیں، ان کا دار و مدار اور انحصار ان پر چلا گیا ہے. ورنہ یقین کریں ان کی جماعت میں اتنے اچھے لوگ تھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جماعت کی بیچاروں کی کسی بھی بندے کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر اڈیالہ سے ایک میسج آ جائے کہ ہم نے احتجاج کرنا ہے تو پھر ان کی سیاسی بصیرت کسی کام کی نہیں ہے. لیکن اب آ جائیں حکومت کی بات کی طرف بھی. عادل بھائی میں نے کلوز کر دیا، واقعتاً میں نے نا دوسرے سیگمنٹ کی طرف جانا ہے، بس آپ ون لائنر بتا دیں. انوار الحسن صاحب اب آپ نے چلیں، بہرحال آپ میرے کولیگ بھی ہیں، دوست بھی ہیں، تو میں نے آپ کو اپنا وقت جو ہے نا آپ کے لیے. چلیں تھینک یو ویری مچ. بارکیف یہ ہے کہ اختیار ولی صاحب کا چیلنج قبول کر لیا اختیار صاحب، قریشی صاحب نے. تو اب آپ نے ہمیں ڈیٹ بتانی ہوگی. قریشی صاحب آئیں گے نا آپ؟ چلیں ان کے کال ڈسکنیکٹ ہوگی. بارکیف بہت شکریہ. ندیم قریشی صاحب آپ کا بہت شکریہ. اختیار ولی خان صاحب آپ کا بہت شکریہ. عادل بھائی صاحب تھینک یو سو ویری مچ فار کمنگ ٹو یورز. آپ نے گفتگو سنی. یہ تو ایک اوپن اینڈڈ ڈسکشن ہے. بارکیف اپنے اپنے نکات پر جمے ہوئے ہیں، حکومت اور پی ٹی آئی بھی. اب دیکھتے ہیں کوئی درمیانی راستہ نکلے گا سال 2026 میں یا نہیں، وہ ہم آئندہ آنے والی نشستوں میں اٹھاتے رہیں گے. ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں گے، وقفے کے بعد آئیں گے تو گفتگو کو آگے بڑھائیں گے نئے مہمانوں کے ساتھ. ہمارے ساتھ رہیے. غیرت کے نام پر قتل ہماری ثقافت کا حصہ نہیں بلکہ معاشرے پر ایک بدنما داغ ہے. ایسا عمل صنفی عدم مساوات، پسماندہ اور منفی سوچ کے عکاس ہے. قومی اسمبلی نے غیرت کے نام پر قتل جیسے واقعات کے خاتمے کے لیے قرارداد منظور کر دی ہے. حکومت کی جانب سے اس معاملے پر زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی گئی ہے. مجرم اور شریک جرم کے لیے کسی بھی طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے. یاد رکھیے، قانون کو ہرگز ہاتھ میں نہ لیں اور عورت کے تقدس کا احترام کریں. مقبوضہ جموں و کشمیر اور بھارت میں صحافت کو مودی حکومت کے عتاب سے بچانے کے لیے عملی اقدامات کرنا ہوں گے.
दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करेंगे एक बड़ी तब्दीली जो इससे कबल इंतखाबात के नताइज की सूरत में आई थी। वो न्यूयॉर्क के मेयर का इलेक्शन था जिसमें ज़ोहरान ममदानी ने एक वाज़ेह बरतरी हासिल की और उन्होंने अब बहैसियत मेयर न्यूयॉर्क बाज़ाब्ता तौर पे अपना हल्फ उठा लिया ओहदे का। इस पर नुमाया पहलू ये है जिसका इज़हार उन्होंने भी किया कि उन्होंने ये हल्फ कुरान पाक पर हाथ रख कर उठाया, जो कि एक बहुत बड़ी तब्दीली करार दी जा सकती है अमेरिका में और फिर बिलखसूस न्यूयॉर्क में, जहाँ आपके इल्म में है कि बड़ी मुख्तलिफ जिसे कहते हैं अक़वाम पाई जाती हैं और जूस की सबसे बड़ी तादाद ग़ालिबन न्यूयॉर्क में बसती है। ये वो विजुअल्स हैं जिसमें ज़ोहरान ममदानी साहब हल्फ उठा रहे हैं कुरान मजीद पर। अब देखना ये है कि उन्होंने अपनी इलेक्शन कैंपेन में वादे वहीद किए थे कि वो महंगाई को काबू करेंगे, जो महंगे अखराजात हैं न्यूयॉर्कर्स के उनमें कमी लाएंगे, उसमें वो कितना वॉक द टॉक कर सकते हैं। अहमद मंसूर ने मुझे ज्वाइन किया है। अहमद मंसूर साहब, मोहम्मद सादिक के बाद जो लंदन के मेयर हैं, अब ज़ोहरान ममदानी जो हैं वो न्यूयॉर्क के मेयर बने, आप इसको कितनी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट देखते हैं? देखें, मैं तो ये समझता हूँ कि उनका जो ये चुनाव हुआ है वो बतौर एक अमेरिकन मुसलमान के तौर पे हुआ है और मैं समझता हूँ मजहबी शनाख्त हमारे लिए यकीनी तौर पे एक अहम है, लेकिन हमें ये भी देखना है कि दुनिया में एक रवादारी और जो बैनुल मज़ाहब हम आहंगी है ये उसको प्रमोट ये इस इवेंट से होगा कि देखें लंदन में भी है, न्यूयॉर्क में भी है और जो फिर ऐसे जो इंतहा पसंद जो मजहबी तहजीबों के तसादम की बात करने वाले अनासर हैं उनके लिए भी है कि अमेरिका भी इस जानिब बढ़ रहा है जो, और वहाँ पे पहले भी ऐसी है, वहाँ पे दूसरी जो अक़लियतें हैं उनकी वहाँ नुमाइंदगी और सियासत करना उनको है। और जो ममदानी साहब वहाँ पे आए हैं वो उस माशरे में अब यानी कि मुसलमानों का जो किरदार है वो दुनिया में रह के उन माशरों में रच बच सकते हैं, ये भी एक मैसेज है कि देखें मतलब कितनी खूबसूरती है कि ये जो कहते हैं ना कि इंतहा पसंद है मुसलमानों को, तो ये जो इस्लामोफोबिया है तो ये नफी जो न्यूयॉर्क के अवाम ने की है, कोई इस्लामोफोबिया नहीं है। गवर्नेंस एक मुसलमान भी उतनी अच्छी कर सकता है जितना कोई एक वहां का जो मकामी कोई ईसाई क्रिश्चियन है, और ये भी वहीं के रहने वाले, वहीं पे उनकी सारी इनकी गालबन युगांडा में इनकी पैदाइश हुई है और लेकिन इनका जो जमपल है बाकी सारा वहीं उसी सोसाइटी में है। और ये न्यूयॉर्क के मेयर हैं तो न्यूयॉर्क के मसाइल के लिए और वहां के अवाम को फैसिलिटेट करेंगे, तो ये बहरहाल हमारे लिए ये यकीनन अहम है कि हमें एक अपॉर्चुनिटी है, मौका है समझने और दुनिया को बावर कराना है। ये आपने बड़ा अच्छा बात है कि जो इस्लामोफोबिया है उसकी ये नफी है कि न्यूयॉर्क जैसे शहर में, जैसे मैंने बताया, बड़ा एक कैपिटलिस्टिक और फाइनेंशियल हब है, कैपिटल है। और आपने जोश बताया कि जोश आबादी है, बहुत बड़ी आबादी है। फिर लंदन के बाद अब वहाँ का मेयर बनना, ये भी अहम बड़ा नुक्ता है। दूसरा, चूंकि आपकी मौजूदगी का फायदा उठा के ये अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट की है ईरान में जो मुजाहरे हैं उस हवाले से, और जवाब भी आया है जो ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर कौमी सलामती के हैं। इसको आप किस तरह देखते हैं? ये क्या एक इवेंट तो है? ये बड़ी बदकिस्मती की सूरत हाल है और उनका ईरान के अंदर, और इसमें यकीनी तौर पे पाकिस्तान की एक स्टैटिक पोजीशन भी आई है और हमें भी यही बुरा लगेगा। अदम इस्तेहकाम कितना नुकसानदेह है ये हमें देखना होगा। देखें जो अरब स्प्रिंग और चीज़ें के लोग निकलते हैं फिर अपने मुल्क की रियासत को नुकसान पहुंचाते हैं। बाकी रह गई बात अमेरिका की सुपर ताकत की, मुखालफीन की, वो मौके ढूंढते हैं। एक फिल वक्त ये एक सियासी बयान, सियासी दबाव की सूरत तो है। मैं नहीं समझता कि इसका ये फ़ायदा अमेरिका को लेना चाहिए इस सूरत हाल का, और नाजायज़ होगा ये बिल्कुल। और आप पहले ही एक जंग से निकले हैं तो ये आप अगर समझ ले कि आप रजीम चेंज करने के ऊपर जा रहे हैं, फिर तो इसका मतलब ये हुआ कि उस वक्त भी यही अटेम्प्ट हुई थी ईरान के ऊपर, और यही जवाब आया, और यही कौमी सलामती के मुशीर का पता भी चल गया कौन तो करा रहा है। अगर ऐसा कुछ होता तो ईरान के अवाम उनको फिर मुतहिद होने का दोबारा मौका मिल जाएगा। और ये इस चीज को देखें, शुरू होती है बाद महंगाई के खिलाफ दुनिया की मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ रिएक्शंस आ रहे हैं।
फिर इसमें पॉलिटिकल एक आंसर है वो भी आ गया, वो उनका इंटरनल एक इस वक्त मामलात हैं, और अब अभी पुरतशद्दुद हो गए, हलाकतें भी हुई हैं। लेकिन अमेरिका का बहरहाल ये बयान, इसको कहीं से भी मैंने नहीं देखा कि कहीं से कोई बहुत ज़्यादा पजीराई मिली है सदर ट्रंप के इस बयान को आलमी जो सतह पे। तो अभी फिलहाल तो उनका जैसे एक स्टांस होता है, एक रवैया होता है, मैं तो उसको उसी तनाज़र में देखता हूं। लास्ट में साल 2026 को किस तरह देखते हैं? पाकिस्तान के फॉरेन फ्रंट के वाले से हमने बड़ा लास्ट संडे प्रोग्राम किया था कि कामयाबियां हासिल हुई। अभी आपके सेगमेंट से पहले हम पॉलिटिकल सेगमेंट कर रहे थे कि वहाँ कितना हम पेशरफ्त कर सकते हैं। फॉरेन फ्रंट पे आप समझते हैं किस तरह पाकिस्तान को इस 2026 में क्या बड़े अहदाफ होने चाहिए? देखें, 2026 में एक तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी अब हमें उस जानब बढ़ना चाहिए और बिल्कुल चाहिए। इसके ऊपर जिस तरह से भी कोई आगे बात बढ़ सकती है वो बढ़ानी चाहिए। लेकिन जो मेन फोकस है, जो अवाम चाहते हैं, जो आप और मेरी भी ख्वाहिश है, वो है माशी इस्तेहकाम। अब 2025 में एक बसात हमारी लीडरशिप ने बसाई पूरी दुनिया में, ठीक, और पाकिस्तान को एक अहम पोजीशन पे ला खड़ा किया। हमारी बात सब सुन रहे हैं, हमारे साथ रवाबत मुस्तहकम हुए हैं दुनिया के, और हम एक रीजनल स्टेबलाइजर भी बने हैं। तो अब इसको आपने मैच्योर करना है 2026 में, और ये हम कर सकते हैं। और हमारी लीडरशिप, मैं समझता हूं कि ये इसी जानिब है। अब तो अहदाफ भी सामने है कि जनाब $30 अरब पे जाना है, $40 अरब पे जाना है साल के अंदर। तो हमने तो बहरहाल ये मुआशी इस्तेहकाम का साल होना चाहिए, मुआशी इस्तेहकाम का साल होना चाहिए। फेयरली पोटा, बहुत शुक्रिया अहमद मंसूर, आपने हमारे साथ नशिस्त की। व्यूअर्स, आपने देखा कि हमें मुतफरिक किस्म के चैलेंजेस का सामना है, उमूर खारजा है, मईशत के हैं और सियासत के। इन तीनों पे हमने बैक वक्त काम करना होगा काफ़ी ज़्यादा। जैसे अहमद मंसूर भी कह रहे थे कि इकॉनमी हो या हमारा फॉरेन फ्रंट हो, उस पर हमने बहुत सा ग्राउंड गेन किया है। इसको अब हमने जोड़ना है सियासी गेन के साथ, तब जाकर जो पाकिस्तान 2026 में इंशाल्लाह वो अहदाफ हासिल करेगा जिसके जो मुकर्रर किए गए हैं। इसी नुकात के साथ हम आपसे आज इजाज़त चाहेंगे। अपने फीडबैक दीजिएगा। कल तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और सच की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त।